एक्चुअली सब लोग इतना बोल चुके हैं नीलो के बारे में कि मेरे पास तो कुछ बचा ही नहीं है। मेरे पास तो कुछ यादें हैं, ड्रामा वगैरह, शोबिज़। ये मेरा कैरियर नहीं है। मेरा कैरियर बैंकिंग है और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बड़ी इज़्ज़त दी बैंकिंग में। 42 साल बैंकिंग की बैलेंस करके रखा। अदाकारी की, अदाकारी के शोबे में जब आया मैं, आई थिंक 66 में लाहौर से पहले प्ले किया, मगर पीटीवी कराची जब शुरू हुआ 2 दिसंबर 1967 को, तो मैं ज़बरदस्ती जाके घुस गया था और मैंने कैरियर नहीं शुरू किया था। मेरा मेट्रिकुलेशन ईयर था वो। तो एक शख्सियत से मुलाकात हुई। वो बहुत से ड्रामे रोज़ाना, वहाँ तो रोज़ाना स्क्रिप्ट फेंक देते थे कि भाई एक और ड्रामा है, क्योंकि नया नया टीवी था। सबसे ज़्यादा ड्रामे मैंने जो किए वो तलत हुसैन के साथ किए। ये मेरी जान जिगर है। मगर मेरे लिए सबसे बड़ा, बिफोर आई कम टू नीलो, मेरे लिए सबसे बड़ा एजाज़ ये है कि मैं तलत का फ़ैन था रेडियो पाकिस्तान के उन ड्रामों से जिनमें जो स्टूडियो नंबर 9 और जो 64 की बात है कि इब्ने इंशा के घर मार्टन रोड कॉलोनी में मैं, मेरी बहन हुमैरा और इब्ने इंशा की बहन नाजरा खातून, उनकी बहन बिल्लो, और अब्बू और इंशा चचा अपने बातें कर रहे हैं, राइटर्स गिल्ड बना रहे हैं, अंजुमन तरक्की उर्दू बना रहे हैं, और हम रात को 9 बजे पाई का रेडियो सेट इतना सा, उसके पीछे तार, उस तार को पकड़ के कि अर्थिंग से आवाज़ अच्छी आएगी, मार्कतुल आरा टेलीविज़न और रेडियो के ड्रामे सुन रहे हैं, जिसमें एक ड्रामा मैं कभी भी नहीं भूल सकता, जिसमें तलत ने रुला दिया था मैं, जिसका नाम था राहें। उसमें ये और सादा सैयद दोनों ने मरकज़ी किरदार अदा किया था सदाकारी का। वहाँ से मेरा शौक़ पड़ा था टीवी पे आने का। फिर टीवी पे आके जब मेरी बहुत से शुरू हुए सीरियल वगैरह, सीरीज ड्रामा वगैरह बहुत शुरू हुए, तो मेरी मुलाकात नीलो से हुई स्टेशन पे। और एक कुछ ऐसा होता है, मेरी 2 बहनें हैं माशाल्लाह, और आगे जाके जब मेरी शादी हुई तो अल्लाह ताला ने मुझे 3 बेटियां अता की। तो कुछ ऐसा है कि फीमेल से ज़रा हमारा कुछ ज़रा अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो जाती है। बहन की हैसियत से भी, दूसरी तो सिर्फ एक ही हुई थी जो माशाल्लाह 45 साल से अच्छी चल रही है। लेकिन जब नीलो को मैंने देखा तो मैंने कहा व्हाट अ टैलेंट माशाल्लाह। एंड फिर बाकायदा मैंने इनको जाके ऑफ़र किया कि मेरी 2 बहनें तो हैं, मैं आपको अपनी बहन बनाना चाहता हूँ। तो उस वक़्त पता नहीं कौन कौन लोग थे, कितने बड़े, खुशी तलत थी, इशरत हाशमी थे, और इशरत हाशमी थी, और बहुत से बड़े ज़ीनत यास्मीन थी, सब थे। तो वहाँ हमने बाकायदा तकरीब की। इन्होंने मुझे गिफ्ट दी, मैंने इनको गिफ्ट दी। फ़ौरन हैदराबाद से मिठाई मंगवाई गई और डिक्लेयर किया गया कि राजू इज नीलोज ब्रदर, मुँह बोले भाई, और मेरी ये मुँह बोली बहन, जो रिश्ता माशाल्लाह आज तक कायम है। और इन्होंने अपनी जो किताब लिखी है उसमें एक पेज मेरे ऊपर डेडिकेट किया है कि राजू ने भाई होने का सबूत कैसे दिया, बिकॉज आई वॉज वेरी केयरफुल अबाउट हर। और मैं इंश्योर करता था कि ये ठीक है, शी इज़ ऑल राइट, और अपने टाइम पे जाएंगी, और ये वो, दैट्स माई काइंड ऑफ स्टाइल। मगर जहाँ मैं इनकी अदाकारी के बारे में क्या बताऊँ, आप लोग मुझसे ज़्यादा जानते हैं। मेरा सिर्फ ये एक छोटा सा रहा सिलसिला कि मेरी बाहर की पोस्टिंग्स बहुत रहीं। 5 साल में बहरीन रहा, सन 76 में चला गया, फिर आया तो फिर कतर चला गया, फिर वापस आया तो फिर यूएई चला गया। तो मेरे गैप रहे, मगर उस गैप के दौरान मैंने अपने राब्ते नहीं छोड़े नीलो से। बाकायदा हर जगह जहाँ भी होता था ख़त लिखता था, टेलीफोन करता था, नीलो को भी, मोहसिन अली को भी, ज़हीर खान को भी, इकबाल लतीफ़ मेरा दोस्त बैठा हुआ है, मेरा साथी, बल्कि ये भी तलत ये नीलो का भाई है। और मैंने और इकबाल ने नीलो को इंटरकॉन्टिनेंटल होटल से 1974 की बात है ना, तुम्हारी शादी हुई थी 74 है, हाँ 76, नहीं 74 और 73 समथिंग लाइक दैट।
تو ہم نے رخصت کیا تھا, بیگم نصرت بھٹو بھی آئی تھی, اور بیگم نصرت بھٹو نے ہمیں وائرلیس پہ میسج بھجوایا تھا, کیونکہ موبائل وغیرہ تو تھا نہیں, کہ بھائی شمع اسلم کا فون آیا, وہ پولیس والا آیا باہر سے انٹر کانٹیننٹل میں, کہ جی وہ یہ ہمیں بات کرنی ہے. تو نیلو سے کہا کسی نے کہ بھائی وہ پولیس آئی ہے, کچھ بات کرنا چاہتی ہے. تو مجھے نیلو نے بلایا, اقبال بھی میرے ساتھ تھا, کہ راجو تم ہینڈل کرو, کیا بات ہے. میں گیا باہر تو پولیس موبائل وین کھڑی ہوئی تھی, اور انہوں نے کہا کہ جی وہ پرائم منسٹر ہاؤس 70 کلفٹن سے آپ کا رابطہ کرانا ہے وائرلیس پہ. میں نے کہا کیوں جی, خیریت؟ تو انہوں نے کہا وہ بیگم صاحب آنا چاہتی ہیں. تو وہاں ان کی سیکرٹری تھی شمع اسلم, شمع اسلم ہی تھی نا. تو اس نے کہا کہ راجو وہ میڈم پوچھ رہی ہیں کہ وین شوڈ آئی کم. تو میں نے کہا بھائی اب مجھے کیا پتا, میں جا کے نیلو سے بات کرتا ہوں. نیلو نے کارڈ ان کو ضرور بھیجا تھا, کیونکہ وہ ان کی فین تھی شیزری کی, مگر شی واز ناٹ ایکسپیکٹنگ دیٹ شی ول کم. مگر وہ اب یہ بھی بیچاری بڑی پریشان ہو گئی کہ وہ تو آ رہی ہیں, تشریف لا رہی ہیں, انہوں نے پہلے ایڈوانس میں بتایا نہیں. تو میں نے جا کے پھر وائرلیس لیا, ہلو ہلو جی ہاں شمع اسلم آپ اتنے بجے, آدھے گھنٹے بعد چل پڑے. وہ آئی ہیں, شی واز لائک یہ اسٹیج ہے, تو وہ بیٹھی ہوئی تھیں, نیلو دلہن بنی ہوئی ہیں. تو ایک جم غفیر تھا, جم غفیر سے ابھی بھی اسٹیج کی تصویر موجود ہے میرے پاس. میں تو سوچا تھا کہ اسٹیج ٹوٹ نہ جائے, اتنے لوگ آ گئے تھے. اینڈ دیٹ واز بیکاز نیلو واز ویری پاپولر ایون ایٹ دا پرائم منسٹر ہاؤس, ویئر شی واز very carefully washed by the first lady of Pakistan, نصرت بھٹو. یہ بہت ٹیلنٹڈ لڑکی ہے, عورت ہے, جو بھی ہے ماشاءاللہ. کتنا تابع دار بچہ ہے اس کا بیٹا وجو, اتنی محبت سے ملتا ہے. میں 3 4 5 دفعہ امریکہ گیا, اتفاق ہے جب میں امریکہ جاتا ہوں تو یہ یہاں ہوتی ہے. ابھی جو میں گیا ڈیلس, تو میں نے کہا, میں نے اس کو اہلے سے فون کیا کہ نیلو میں آ رہا ہوں. کہ نہیں کب آ رہے ہو؟ میں نے کہا اس تاریخ کو کہہ لیجیے راجو, میں اس تاریخ کو نیو یارک جا رہی ہوں, انور مقصود کا فنکشن ہے, اس کو اینکر کرنا ہے, اور پھر واپس آؤں گی تو نیکسٹ ڈے آئی ایم لیونگ فار پاکستان. تو جس دن میں ڈیلس لینڈ کیا ہوں, اس سے 1 رات پہلے یہ پاکستان چلی آئیں. میں نے کہا چلو تمہیں پاکستان میں نہیں چھوڑوں گا میں, اب کے کچھ نہ کچھ کرنا ہے. Here enters a man who is, I must say, he's a kind of a great philanthropist. He's a lover of art, culture, and a very genuine man. I met at the Napa during the tribute to my dear friend Alamgir, again from America, Dallas and Atlanta. تو میں اس شخص سے جب ملا, I was really amazed the way he patronized the entire function of Alamgir in Napa. تو میں گیا, میں جا کے ہاتھ ملایا, اور میں نے کہا جناب آپ نے یہ بڑا اچھا کام کیا ہے شوبز کے لیے, شوبز والوں کی پذیرائی کری آپ نے, اور اس قدر خوبصورت انداز سے کی. ورنہ میں نے بہت اٹینڈ کیے فنکشن, پذیرائی کے, اور ایسے نارمل ٹھیک ہے, اوکے. آرٹس کونسل ٹھیک کرتا ہے, آرٹس کونسل تو خیر پبلک پلیس ہے, وہ اپنے جو اس کا ایک سٹائل ہے, اس سٹائل سے بہت عمدہ کرتا ہے. مگر اس گرینڈ طریقے سے کرنا, مطلب جس طرح انہوں نے کیا, دیٹ واز سہیل عمر of the United Marine, who is a great golfer and a very close friend of my cousin Asad Ayyar Khan, another golfer. اور پھر معین الدین حیدر صاحب بھی خود گولفر ہیں. سہیل is a man of words, a man of principles. جو ہوتا ہے نا کہ جو چیز کہہ دیتا ہے وہ کرتا ہے. سب سے پہلے سہیل کا اور میرا طے یہ ہوا تھا کہ we'll have a grand celebration tribute for Talat Hussain. And we had decided. میں طلعت کو بلایا, طلعت نے بلکہ رخشی نے مجھے بلایا سنسیٹ کیا ڈی ایچ اے کلب میں, اور کہا بولو. میں نے کہا یہ پلان ہے ہمارا, کیونکہ ناؤ می اینڈ سہیل ہیو جوائن ہینڈس, می ایز اے کوآرڈینیٹر, اینڈ بائی ورچو کہ میرے اتنے سال شوبز میں 58 سال ہو گئے ہیں, اور چاہے میں نے اداکاری اچھی کی ہو یا بری کی ہو, میرے بھی بہت زیادہ ڈرامے رہے, کئی سیریل رہے, پرائیویٹ پروڈکشن میں بھی کام کیا ہے, ملک سے باہر بھی گئے ہیں,
4 دفعہ اسکاٹ لینڈ گئے ہیں, ملیشیا, سنگاپور, پتہ نہیں دبئی وغیرہ سب کر چکے ہیں. سین اٹ آل, ڈن اٹ آل, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اب اگر نہیں ہے, who cares? I don't care much about it. I have done what I wanted to, I conquered. And then now, whatever I have done and whatever I have achieved and whatever friends I have made in the showbiz, I would like to do something for them, for which I look after people who can help me do that. Because they deserve an achievement, they deserve a recognition. تو یہ مجھے ایک بندہ گاڈ سینٹ تھا جس کا نام ہے سہیل شمس, who is sitting there, and I want you to please give him a very heavy ovation for doing this job. When I found سہیل, میں نے گھر جا کے اپنی بیگم سے بھی بات کی. She is like رخشندہ, وہ بھی ذرا سائیکالوجی اور ساری چیزیں ہیں, گولڈ میڈلسٹ اینڈ آل دیٹ, ماشاء اللہ. لوگ کہتے ہیں کہ تم دونوں ہو کیسے, پول, ساؤتھ پول اور نارتھ پول ہو. میری بہنیں بھی بیٹھی ہیں, وہ بھی جانتی ہیں. مگر میں نے سہیل سے کہا کہ دیکھو سہیل, دس نیڈز اے لاٹ آف منی اینڈ گرینڈیور اینڈ آل, کیونکہ ہم اگر کسی کو اس طرح راجو بھائی ہم اگر ٹریبیوٹ دیں گے تو ہم اس طرح نہیں دیں گے کہ کوئی کیٹرک ہال لے لیں اور یہاں وہ آ جاؤ بھائی ہے وہ کر دو. میں تو اپنا جو اس کی ورتھ ہے میں اس انداز سے کرنے کا آدمی ہوں. میرے یہاں تو زیرو ٹالرنس ہے, میرے یہاں تو بڑا سسٹمیٹک معاملہ ہے, ہر چیز بڑی میں نے کہا ویسے ہی کریں گے. کہ نہیں آپ مجھے یہ ہیلپ کیجئے کہ یہ جو بڑے بڑے آرٹسٹ ہیں یہ وہ آپ کے سب بہت تابع دار بھی ہیں, دوست بھی ہیں, سینئر بھی ہیں آپ سے, جونیئر بھی ہیں. ہمایوں سے جو ہے یہ ہوا, یہ تو فوت میں ہے کل کے, ان کو تو خیر کوئی ایشو نہیں ہے. مگر جو سینئرز ہیں اور میرے جو معاصرین ہیں, میرے جو معاصرین جن کو میں کہتا ہوں, طلعت حسین ٹھہرے اور یہ دوسرے جو لاہور میں ہیں فردوس جمال, اللہ اس کو صحت دے, بیمار ہو گیا ہے وہ. اور مجھے آج یہ ایک چیز اور اناؤنس کر دوں آپ کو, آپ سب کے لیے سب سے درخواست ہے کہ نیلو کے ساتھ جنہوں نے سب سے زیادہ خوبصورت ڈرامے کیے اور علاوہ طلعت حسین کے, اور آج آپ نے ان کی کلپس بھی دیکھیں, شکیل از ان ویری بیڈ شیپ. آپ لوگ سے استدعا ہے کہ خدا کے لیے ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ ان کو شفا عطا کرے. He has been in hospital for about 10 days. He is back home but he is not in good condition. آپ سے دعا کیجیے. میں کہہ رہا ہوں, میں نے شکیل کو کہا کہ ہم تمہیں آ کے ایمبولینس میں لے جائیں گے تھوڑی دیر کے لیے, اگر تمہارے ساتھ بیٹھے بیٹھے کا مسئلہ ہے آؤ. تو فری نے, اس کی بیوی نے مجھ سے کہا کہ راجو اٹس ناٹ پاسبل, اب تو اس کو پکڑ کے اٹھانا پڑتا ہے, یہ حال ہے. اور آپ نے جس ہینڈسم آدمی کو آپ اداکاری کرتے دیکھا تھا, ہی از ناؤ ان ہز روم بیڈ ریڈن. تو اس کے لیے دعا کیجیے, اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں کرے, اس کو صحت عطا کرے. یہ شکیل کے لیے میں کہہ رہا ہوں, کیونکہ میں نے اور نیلو نے مجھ سے کہا کہ کچھ ہو جائے مجھے لے کے چلو. تو میں نے اور نیلو نے فون کیا شکیل کو, تو شکیل کی بیوی نے کہا کہ ہاتھ جوڑ رہی ہوں, نہ آئیں, آپ کو بہت تکلیف ہوگی, آپ رہن دیں ابھی. تو میں نے عذرا کو بھی فون کیا, جو فری کی بہن ہے عذرا منصور, جو بگل کے نام سے اب کہلاتی ہیں, اداکارہ ہیں, انکہی کی بڑی آپا بھی جو کہلاتی ہیں. اس نے کہا راجو آئی ٹیل یو اٹس ناٹ پاسبل. تو ہماری سہیل کی بھی یہی آرزو ہے کہ جو سینئر اداکار ہیں ان کو ٹریبیوٹ بڑا بفٹنگ انداز میں دیا جائے جیسا کہ آج دیا گیا ہے. مجھے بڑی تھوڑی سی مایوسی ہے کہ مجھ سے کمٹمنٹ کرنے کے بعد بہروز سبزاری اور منظور قریشی نہیں آئے. وہ میرے خیال میں کسی ریکارڈنگ میں پھنسے ہوئے ہوں گے, مگر 11 آور کی کمٹمنٹ پہ ہما میر آ گئیں. آئی ایم ریئلی گریٹفل ٹو ہر دیٹ شی کیم. اینڈ ظہیر خان کو میں نے ریکویسٹ کی تھی, ظہیر از دیر, کمال از دیر, اقبال لطیف مائی بڈی از دیر. اور یہ کہلاتا ہے کہ جو پی ٹی وی کی ساکھ, ہمارا پی ٹی وی کا جو ہمارا پی ٹی وی کا جو ایک آئیوری ٹاور نہ کہیں اسے, ایک ہمارا محل ہے پی ٹی وی کا, اس کی یادیں اور ریڈیو کی یادیں, وہ ایک ایسی چیزیں ہیں باخدا. آئی ایم ناٹ ایگزیجریٹنگ, آئی ہیو کرائڈ وتھ ٹیئرز when I listen to the radio plays in my collection. جیسے نیلو کا ایک پلے تھا گلوں سے خار بہتر ہے, جو اکثر میں ابھی اور یوٹیوب پہ بھی ہے, میں سنتا ہوں تو میں روتا ہوں کہ وہ دور کہاں گیا, کدھر گیا,
किधर भाग गया, किधर दफन हो गया, वो कहाँ चला गया है। तो वो क्लास, वो प्लेज, जैसे अभी दिखाया है श्यापा बैठी हुई जिस तरह तुमसे बात कर रही हैं, और जो तुम्हारा अंदाज था वो, भाई ठीक है, यू आर नॉट गोइंग टू बी देयर फॉर द लाइफ टाइम, मगर कोई तुम्हारे टाइम तो आए ना। बिल्कुल फॉर्मेट चेंज हो गया है, सास के झगड़े, बहू को तराखे दिलवा रही हैं, भड्डे हो रहे हैं, ये इस किस्म के ड्रामे आजकल नजर आ रहे हैं, तो तकलीफ हो रही है देख के। व्हाट टाइम वी हैव स्पेंट यू कांट इमेजिन, व्हाट टाइम वी हैव स्पेंट डूइंग गुड थिंग्स यू कांट इमेजिन, यू जस्ट कांट इमेजिन। वी हैव हैड गोल्डन डेज। और हमारे यहाँ जो फैमिली कॉन्सेप्ट बनता था, मैं बखुदा आपको बता रहा हूँ, जब अनकही की रिकॉर्डिंग एंड हुई है और लास्ट डे था, हिचकियां ले लेके लोग रो रहे थे। शहनाज जैसी खड़तल मिजाज लड़की वो रो रही थी, खालिद निजामी रो रहा था, जावेद शेख रो रहा था, हम सब रो रहे थे। मोहसिन अली, शिरीन अल्लाह बख्शे कि आज अनकही का लास्ट डे है, हम लोग कल से नहीं होंगे साथ, आज लास्ट डे। जहीर खान की सीरियल थी अफशां, उसका लास्ट डे जब पैकअप हुआ है, वो बीच में एक हादसा भी हो गया था। शफी और एक अदाकार थे, वो चले गए थे, उनकी जगह रिप्लेसमेंट करनी पड़ी थी कुर्बान जिलानी को, मगर जहीर मेंटेन्ड इट, मैनेज्ड इट। वो चीजें अब नहीं है। एंड दोज आर द मेमोरीज, हिस्ट्री विच आर कमिंग इन माई बुक, एंड इंशाल्लाह यू विल सी देम वेरी सून। सो नीलो आई अर्ज अपॉन यू कि तुम अपनी यादें और आगे जाके और किताब कलम बंद करो, लिखो, और ये सब चीजें। यू हैव डन अ लॉट फॉर पाकिस्तान टेलीविजन, और रेडियो के लिए आप एक जिंदा नाम है, बहुत बड़ा नाम, और अल्लाह आपको खुश रखे। कमर भाई नहीं है हमें, व्हाट अ ग्रेट मैन ही वाज। यू नीलो हैव ऑलवेज बीन अ फेवरेट ऑफ माय फादर, मेरे वालिद की। तुमने उनके काफ़ी इंटरव्यू भी किए रेडियो के लिए, और कमर भाई भी मेरे वालिद के बड़े करीब थे रेडियो पाकिस्तान में, क्योंकि रेडियो पाकिस्तान मेरे वालिद का सेकंड होम था। मुझे 10 साल का था, मुझे याद है ये सारी चीज़ें। आई विश यू गुड लक, एंड सुहेल, आई विश टू थैंक यू फॉर बीइंग सो जनरस, काइंड टू द शोबिज पीपल, which is not seen very regularly these days. No, not such way, not such way. I thank you very much, my friend, and अब मैं अपनी स्पीच एंड करके तुम्हें बुलाने से पहले एक इंतहाई पाकिस्तान टेलीविज़न की और रेडियो की कदावर तरीन शख्सियत के लिए अमरीन से कहूँगा उनको दावत दें, वो आएँ, और उनके साथ मेरी दरख्वास्त है कि उनकी बेगम हमारी रक्षंदा, जिनको मैं रक्षी कहता हूँ, रक्षी भी आएँ उनके साथ, उस कदावर शख्सियत के साथ। थैंक यू लेडीज़ एंड जेंटलमैन, गॉड ब्लेस यू फॉर बीइंग हियर। और आप लोगों का बहुत शुक्रिया, आप आए, आपने नीलो की पजीराई की, सुहेल शम्स की पजीराई की कि इन्होंने इस ऐसा फंक्शन अरेंज किया और सब मौजूद थे। गॉड ब्लेस यू ऑल एंड थैंक यू वेरी मच।